सब अहबाब का बहुत शुक्रिया। मैं लंबी तकरीर करूँगी ही नहीं, मैं तो बस एक सवाल करूँगी कि ये जो इतना माशाल्लाह आपने तफसीली तारुफ भी करवाया और इतना काम कर रहे हैं, उसका आउटपुट क्या है? क्या नतीजा खेज़ आपकी कोशिशें हैं? और जो हम इतनी तनज़ुली देख रहे हैं उर्दू ज़ुबान की हर जगह पर, आप उसको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर देखिए, सोशल मीडिया पर देखिए, आप सभी आप जानते होंगे कि किसी दो मुख्तलिफ ज़ुबानों की को मिला के तरकीब नहीं बनाई जा सकती। फ़ारसी और अरबी को नहीं मिला सकते आप, फ़ारसी और उर्दू को नहीं मिला सकते। आज अंग्रेज़ी और उर्दू को मिलाकर मेन स्ट्रीम मीडिया पर मैं माज़रत चाहती हूँ, हमें उर्दू का मज़मून अंग्रेज़ी में पढ़ाना पड़ता है, इसलिए मेरी ज़ुबान पर भी अंग्रेज़ी के अल्फाज आ रहे हैं। इससे पहले मैं बहुत एतराज़ करती थी, कभी भी नहीं होता था कि उर्दू में अंग्रेज़ी आए, लेकिन अब आ गए। तो मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी आप क्या देखते हैं, PTV पर प्रोग्राम आ रहा है चाय टाइम, एक काफ़ी माशाल्लाह अच्छा चैनल है, और जो जिस दफ्तर में हम बैठे हैं वो लोग ज़्यादा बखूबी वाकिफ़ होने चाहिए, क्योंकि उनसे ही ज़्यादा मुंसलिक है। कई प्रोग्रामों में मैं आ चुकी हूँ। चैनल का नाम क्या है? स्पेशल TV। अब उसके प्रोग्राम क्या है? तालीम स्पेशल। अभी उर्दू ज़ुबान के साथ कैसा, मैं उसका हिस्सा हूँ। ये प्रोग्राम अगर कहीं भी वो सुने, मेरे भाई जो मुझे मदऊ करते हैं वहाँ पे बतौर मेहमान भी, मेज़बान भी, तो मैं उनसे पहले ही माजरत चाहती हूँ। लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये हम क्या मजाक करें। एक और क्वेश्चन ये है कि मेरे व्हाट्सएप पर कम अज़ कम मुझे तीन तो कम अज़ कम ये उर्दू ज़ुबान वालों ने अपने अपने ग्रुप में शामिल किया हुआ है। मैं 10 का सवाल करती हूँ कि मतलब ये 3 क्यों हैं, ये 1 क्यों नहीं? उर्दू ज़ुबान के अल्फाज के लिए काम कर रहे हैं, वो सब इकट्ठे क्यों नहीं है, मुतहद क्यों नहीं है? और जो सब कर रहे हैं, मैं बहुत अरसा माज़रत चाहूँगी, वो नाम नहीं सॉरी, वो जो एक और बड़ी बूढ़े रवान की है, मैं बहुत उनके साथ सड़कों पे, शाहराहों पे खड़ी हुई हूँ बैनर पकड़ के। जब मैंने देखा कि ये वो नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन भी नहीं है, बल्कि पता नहीं क्या है, तो मैं पीछे देखिए, हर एक का वक्त कीमती होता है। और अभी मैं बहुत वाकिफ है से अपने हस्बैंड को पेश करूँगी कि सुबह से CMH में थे बहनोई के साथ, और वहाँ से सीधा आए मुझे लेकर, तो उनको अल्लाह पाक जज़ाए खैर दे। मेरा सवाल वापस उस पर आती हूँ कि इन नताइज का हासिल क्या है? हमारी उर्दू ज़ुबान, मेरे अपने 4 बच्चे माशाल्लाह आला तालीम याफ्ता, उर्दू ना पढ़ सकते ना लिख सकते। मैं उर्दू की प्रोफेसर चिराग तले बथेरा, एक को वो A लेवल्स में मैंने बतौर ख़ास मज़मून दिखाया, तो वो बेहतर है, पढ़ लेता है, लेकिन पढ़ना चाहते नहीं। आपके उर्दू के प्रोफेसर्स, PhD डॉक्टर्स रोमन लिखते, वो पूरी फेसबुक पे कमेंट्स रोमन में लिखते हैं। आप उनके साथ यहाँ व्हाट्सएप पे बात करके देख लें, रोमन में जवाब आएगा। रस्मुल ख़त किसी भी ज़ुबान का चेहरा होता है, और मैं रोमन को ये कहा करती हूँ कि किसी हसीन दोशीज़ा के चेहरे पे तेज़ाब डाल दिया। उर्दू ज़ुबान को रोमन में लिखना ये ऐसे ही है। उर्दू का रस्मुल ख़त कितना खूबसूरत है। उर्दू जितनी सरबतमंद ज़ुबान है, हम लोग इसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। बाकी तमाम ज़ुबानों के आप हरूफ़े तहज्जी शुमार कर लीजिए, कुछ 24 है, कुछ 26 है, कुछ नहीं। उर्दू 58 से ज़्यादा, मतलब कौन सी दुनिया की ज़ुबान है जिसको आप अपने तमाम वोकल कॉर्ड्स के साथ बोल नहीं सकते, तमाम हरूफ आप अदा कर सकते। तो इस ज़ुबान के साथ यहाँ हो रहा है कि मैं कहा करती हूँ कि उर्दू ज़ुबान का नोहा ये है कि मैं अपने वतन में बेवतन हूँ, मेरा अलमिया समझो। तो इन कोशिशों का नतीजा क्या बरामद हो रहा है? मेरा तो बस ये सवाल है ये कि जहाँ कहीं भी जिस शहर में भी रहना, किसी भी तंजीम ने अगर उर्दू के हवाले से कोई रिट कायम कर रखी थी या अदालत में गए होते, तो हमने उसमें हमारा जो हमने तय किया था, हमने ये कहा कि बजाय इसके कि एक और रिट का जो उसमें शामिल कर दी जाए, हमने ये किया कि ना हम उस तंजीम के साथ खड़े होकर अदालतों में जाना शुरू किया। अच्छा, नतीजा ये निकला कि 2015 में भी हमारे हाथ में फैसला आया, और अब अता उमर अदालत की वहाँ से भी हमारे हाथ में फैसला आया। ये अच्छा है। अच्छा, जो सबसे बड़ा फ़ायदा हो रहा है ना कि मैं जब जमात इस्लामी से हटकर ये काम कर रहा था ना, उस वक्त मुझे इतना मज़ा नहीं आता, मैं बड़ा गुमगू का रहता था, यार हम क्या मेहनत ही करते रहे, हमारे पीछे कोई बोलने वाले ही नहीं, कोई आवाज़ ही नहीं, कोई हमारे पीछे
پیچھے جب ہم اپنی پیٹھ پہ دیکھتے ہیں تو کوئی بولنے والے نہیں ہوتا. آ کے بڑے بڑے جب نون کی حکومت تھی تو ہم تحریک انصاف والے سے کہتے تھے فکر ہی نہ کریں, ہماری حکومت آئی تو سب سے پہلے اردو پڑھیں. اور جب تحریک انصاف کی حکومت تھی ہم انہیں بلاتے تھے نا تو وہ کہتے تھے کہ آپ فکر ہی نہ کریں, جب ہماری آپ کی حکومت آئی نا تو آپ فکر ہی نہ کریں, ہم اس مرتبہ اردو کا کام کریں. اور جن کی حکومتیں تھیں ان سے قائم رابطہ کیا تو وہ کہتے تھے آپ کو نہیں پتا یہ اردو نافذ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے, آپ اسے خالہ جی کو بتا سکتے, یہ بڑا مشکل تھا. اس کے نفاذ کا حکم بھی انگریزی میں دیا گیا ہے. ہاں یہ جو ہے نا مطلب ہمارے جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نا انہیں اصل میں تعلیم کے نام پہ بہت بڑی بڑی مراحت ملتی ہے. اور جب آپ اندازہ کریں میں سراج الحق صاحب نے ہماری آواز بلند کری, ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ انہوں نے سینٹ میں بھی ہماری آواز بلند کری اور انہوں نے وہاں پہ کہا کہ نا آپ اردو کے لیے جو اردو کا نفاذ کریں. اب اس وقت جو ہے سینیٹر مشتاق صاحب ہیں وہ متواتر ہم نے انہیں خط لکھا تھا, ہم نے کہا کہ کچھ کریں آپ ہماری گزارش ہے کہ اردو کے حوالے سے دیں. تو انہوں نے باقاعدہ وہاں پر بحث کری ہے اردو کے لیے, بڑا مدلل تقریر کی ہے وہاں پر. انہوں نے کہا کہ آپ اردو کی جو ہے نا اردو کا نفاذ کریں, نہیں تو ہم آئین کی پامالی کر رہے ہیں. تو اس وقت ہمیں جماعت کے سربراہ کے ساتھ اگر ہم کام کر رہے ہیں نا تو ہمیں یہ ایک بڑی ڈھارس ہو رہی ہے کہ ہماری آواز صرف یہیں تک نہیں رہ جاتی, ہماری آواز اسمبلیوں میں بھی پہنچ رہی ہے اور ہماری آواز جو ہے وہ سینٹ کے اندر بھی پہنچ رہی ہے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا ایک اچھا نتیجہ بھی نکلے گا. ایسے ایک بات ہے کہ جب پچھلی دفعہ شہباز شریف کی حکومت تھی نا تو ہم نے جب ان سے وہ مطلب دیا تھا انہوں نے جو فیصلہ دیا تھا چیف جسٹس صاحب نے, تو اس کے بعد تھوڑا بہت کام ہو رہا تھا. میں مختلف محکموں میں گیا تھا تو وہاں پہ میں نے دیکھا کچھ لوگ کمپیوٹر پہ کام کر رہے تھے. میں تو یار کیا کر رہے ہیں, میں یار ایک نواں سے آپا آ گئے, وہ کہنے نہیں یار اردو کا نفاذ ہونا ہے, زیادہ اردو واسطے کام ہو. اس دور میں کچھ نہ کچھ کام ہو رہا تھا. ہمیں حقیقت کو نہیں چھپانا چاہیے, حقیقت کو بتانا چاہیے. شہباز شریف نے اس وقت کی کھلبلی مچائی کہ اردو کے لیے کام کرو. میں سوئی گیس کے دفتر میں گیا, وہاں گیا, میں کیا کر رہے ہیں یار, کیا مسئلہ ہے؟ کہتے یار وہ اب ہمیں یہ مسئلہ ہو رہا ہے کہ اردو کی جو ہے نا ہمیں چیزیں تیار کرنی پڑ رہی ہیں. انگریزی میں تو ہمیں بنی بنائی مل جاتی ہیں, وہ فارمیٹ آنے کرنا پڑتا ہے. اس زمانے میں کام ہو رہا تھا. اور کیا نام ہے, عمران خان صاحب نے تو بس صرف اپنی تختی بدلی کروائی تھی, اس کے بعد تو کوئی کام نہیں. تو اب ہم آئندہ کی حکومت ہے ان سے بھی بظاہر اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے اور اس بات میں نہیں بیٹھیں گے کہ کوئی کام نہیں ہو رہا. تو ہم جی اب میں بس یہ کہنا چاہ رہا تھا دیکھیں ہمارا کام کے لیے کی طرف نہ خود احتسابی سے بھی کام ہو کہ میں اپنے بچوں کو اردو کی گنتی سکھا رہا ہوں. ہماری گنتی کے حوالے سے جو انڈر 20 ہے نا 20 سال سے کم وہ فارغ ہو گئے. 63 وہ کتنا ہوتا ہے, 63 گئے تو 37 کتنا ہوتا ہے. یہ دیکھیں کہ یہ ہماری نہ ہے, ہم توجہ نہیں دیں. دوسرا جو یہ روزینہ بیان کیا ہے کہ یہ رومن میں لکھنا جو ہے اردو کو قتل کرنے دفن کرنے کا مترادف ہے. مجھے تو اردو میں انگریزی کے لفظ لکھے ہوئے, میں ابھی کل ایک تحریر کر رہا تھا اسٹیٹس, میں نے اس کا ترجمہ کر کے اثر نو لکھا, سماجی رتبہ لکھا, سماجی حیثیت رکھے. آگے لکھا ہوتا پاکٹ منی, میں نے کہا جیب خرچ ہوتا ہے کہ اپنے جیب خرچ میں سے آپ اس کے لیے مطلب ہے کہ اپنی مدد آپ کے تحت کام کریں. کلاس روم لکھا, میں نے کہا کمرہ جماعت ہوتا ہے. ہیڈ ماسٹر لکھا, میں صدر معلم ہوتا ہے. میں تصحیح کر کے بھیجتا رہتا ہوں اور اثر نو لکھ کے بھیجتا رہتا ہوں کہ ہم کرتے نہیں. ہم نام کی تختی دفتر کے باہر, گھر کے باہر, اپنی دکان کے اوپر بورڈ, اپنی صنعتی ادارے کے اوپر بورڈ, اپنے یہ جو تعارفی گتے ہیں, تعارفی کارڈ جو ہیں وہ اگر اردو میں چھپوائیں تو اس کے لیے کسی نہ کوئی چالان ہوتا ہے اردو میں لکھوانے میں, نہ اس کے لیے کسی عدم اعتراض سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے. ہم کر نہیں دیں, ہم سب بس یہ حکومت جو ہے وہ کریں. لیکن اس پہ بھی انہوں نے کیا کہا کہ حکومت کو اگر ہم سارے جو ہے نا ہر طرف سے محاصرہ کریں گے تو یقیناً مجبور ہو جائیں گے. یہ سارا غلامانہ ذہنیت کا شاخسانہ ہے. اور یہ مقبول جان نے تو کہا تھا کہ آج آپ اعلان کریں کہ آئندہ امتحانات جو ہیں CSS کے اعلیٰ ملازمین کے لیے مقابلے کے امتحانات وہ اردو میں ہوں گے. دیکھیے 2 مہینے میں ساری گائیڈیں اور گیسٹ پیپر بن گئے. بات میں BS میس کمیونیکیشن ابلاغیہ ٹھیک ہے اس کو پڑھاتی ہوں. ان کا تیسرا سیمسٹر اب پتہ نہیں سیمسٹر کا قومی زبان ٹھیک ہے, اس میں ہمارے ساتھ بہت ساری بہنیں شامل ہوئے. تو میں نے کہا